محمد ولی صادق اس دیس کی سوئی قسمت اور احوال پہ رونا آتا ہے، مزدور سے لے کے حاکم کے اعمال پہ رونا آتا ہے، مکار فریبی چوروں نے اس دیس کو مل کے لوٹا ہے، اس دیس کا ہر ایک لیڈر تو غدار منافق جھوٹا ہے، اس دیس کا حاکم بہنوں کو دشمن کے حوالے کرتا ہے، ایمان کے سودے کر کر کے رشوت سے تجوری بھرتا ہے، قاضی نے قلم کو بیچا ہے، ہر روز لکھاری بکتے ہیں، فنکار صحافی اور شاعر سب باری باری بکتے ہیں، آواز کو یہاں مظلوموں کی ہر روز دبایا جاتا ہے، اور فیصلہ مجرم کے حق میں پھر کھل کے سنایا جاتا ہے، ہر گھر میں یوں باتوں باتوں میں تلوار نکالی جاتی ہے، ہر روز یہاں ایک دوجے کی دستار اچھالی جاتی ہے، ہر کوچے پہ ہر دفتر میں غدار ہیں، رشوت خوری ہے، گھر جیب میں پیسے ہوں تیرے ہر کام کی پھر منظوری ہے، افسوس طوائف کو ہر دن تمغوں سے نوازا جاتا ہے، صدحیف نبی کے عاشق کو سولی پہ چڑھایا جاتا ہے، ہر روز عبادت گاہوں کی دیوار گرائی جاتی ہے، ہر روز یہاں پر مسجد ہی مسمار کرائی جاتی ہے، اس دیس کے کوچے کوچے میں ہر گھر میں فاقہ ہوتا ہے، دن بھر جو مشقت کرتا ہے وہ رات کو بھوکا سوتا ہے، اس دیس میں ماؤں بہنوں کو نیلام کرایا جاتا ہے، اجسام فروشی کی خاطر کوٹھے پہ بٹھایا جاتا ہے، ہر راہ میں بھیڑیے بیٹھے ہیں، ہر آن یوں ہی غراتے ہیں، تاریخ یوں قتل و غارت کی ہر روز نئی دہراتے ہیں، ہر روز یہاں پر زینب اور فریال کا لاشا ملتا ہے، یوں ظلم و ستم کا دیکھنے کو ہر روز تماشا ملتا ہے، اس دیس کی سوئی قسمت اور احوال پہ رونا آتا ہے، مزدور سے لے کر حاکم کے اعمال پہ رونا آتا ہے، مزدور سے لے کر حاکم کے اعمال پہ رونا آتا ہے، محمد ولی صادق سلوٹ ہے آپ کو۔